अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, करंट अफेयर स्पेशल प्रोग्राम में आपको कहते हैं खुश आमदेद। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में हर गुजरते दिन के साथ मईशत के हवाले से बड़ी अच्छी खबरें आनी शुरू हो चुकी हैं। निगरां हुकूमत, जिसके बारे में कहा यह जाता है नॉर्मली और ट्रेडिशनली कि उसका काम सिर्फ ये होता है कि वो इंतज़ामी उमूर संभालती है मुख्तसर मुद्दत के लिए और इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करती है, मगर हमने देखा कि शुरू दिन से ही केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर साहब ने, उनकी मौशी टीम ने जो मईशत की बहाली के लिए पिछली हुकूमत के जो अच्छे इकदाम थे उसको लेकर कंसिस्टेंसी के साथ जो है इन इकदाम की इम्प्लीमेंटेशन कराई जा रही है और उसमें यकीनन अस्करी क़यादत का भी ताउन हासिल है। IMF के साथ हमारे पॉलिसी मुज़ाकरात मुकम्मल हो चुके हैं और नताइज बहुत हौसला अफजा हैं। IMF ने हुकूमती इकदाम पर इत्मीनान का इजहार किया है और यकीनन जिन बातों पर इत्तफाक हुआ है उसमें अहम बात यह है कि ना कोई मिनी बजट आएगा और ना ही कोई टैक्स लगाया जाएगा। हुकूमती अखराजात को कम किया जाएगा, बजट खसारा कंट्रोल किया जाएगा और टैक्स हदफ जो 9,415 अरब रुपये था वही होगा। और आज ही काबीना ने एक बड़ा ही अच्छा इकदाम लिया है और बैंकों के मुनाफे पर जो है विंडफॉल टैक्स जो कि 40% है उसको लगाने की मंजूरी दे दी है। और यकीनन ये जो निगरां हुकूमत की काविशों में से एक और क्रेडिबिलिटी जाती है कि IMF ने जिन टैक्सों की बात की थी वो टैक्स तो नहीं लगाया गया, लेकिन ये टैक्स जो है ये एक दफ़ा लगता है। इसके क्या प्रिकॉशंस होंगे इस पर भी हम बात करेंगे। दूसरा जो हम बात करें, पाकिस्तान को इस वक्त फाइनेंशियल जो एक एक्सटर्नल गैप नज़र आ रहा है उसका सामना था, तो IMF की जो कंडीशंस थी वो इसमें शामिल थी। तो इस हवाले से भी एक अहम डेवलपमेंट सामने आई है कि सऊदी अरब और UAE ने उसके लिए यकीन दहानी करा दी है। सो IMF की जो एक इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक कंडीशंस थी, कमिटमेंट्स थी, उसके साथ साथ हमने देखा है कि डिप्लोमेसी में भी हमें बड़ी फतह मिल रही है। IMF की तमाम शराइत मानने के बावजूद नाज़रीन हमें नए प्रोग्राम में जाना पड़ेगा, उसके हवाले से भी हम बात करेंगे और साथ साथ हम ये भी बात करेंगे कि हुकूमत अब अपनी आमदन को किन रिसोर्सेज को के ज़रिए जो है वो बढ़ाती है। बड़े अच्छे इकदाम लिए गए हैं, जैसे कि SIFC के हवाले से मैंने बात की है अपने पिछले प्रोग्राम में भी कि उसको वन विंडो के तहत जो वो ऑपरेशन कर दिया गया है और उसके जो 5 उसके जो वेन्यूज़ हैं नाज़रीन, उसमें एक माइंस मिनरल्स एंड माइंस का भी एक सेक्टर है और पाकिस्तान जो है वो कुदरती वसाइल से माला माल है। अगर देखा जाए तो 6 ट्रिलियन के अंदाजे के मुताबिक जो है 6 ट्रिलियन पाकिस्तान में इसके ज़खायर मौजूद हैं और इसी ज़खायर को जब पाकिस्तान अपने इस्तेमाल करना चाहता है, इस सिलसिले में रेकोडिक के जो शेयर्स हैं उसकी आलमी कीमत जो है लगवा दी गई है और SIFC सऊदी अरब और जो बैरिक गोल्ड्स है उससे मुज़ाकरात के लिए भी तैयार है। इसी हवाले से हम बात करेंगे कि जो इस तजारती सौदे को हतमी शक्ल कैसे दी जाएगी, इस डील की शफाफियत को कैसे बनाया जाएगा, अपने प्रोग्राम में इसी पर डिस्कशन करेंगे। मेहमानों का तारुफ करा दूँ, हमारे साथ अकमल चौधरी साहब मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया, इकोनॉमिस्ट हैं। जाहिद हुसैन साहब हमारे साथ बिजनेसमैन हैं, आपने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका। कुछ ही देर में हमें दीगर मेहमान भी ज्वाइन करेंगे। सर, आपसे चूँकि आपकी एक्सपर्टीज़ है इकोनॉमी में, हम हमेशा ये बात करते हैं कि जो इकदामात सियासी हुकूमतों को लेने चाहिए थे वो निगरां हुकूमत ने बड़े कलील मुद्दत में लिए हैं और IMF के साथ भी हमारे पॉलिसी मुज़ाकरात जो है एक हतमी शक्ल दे दी गई है। और ऐसा क्या रहा निगरां हुकूमत की परफॉर्मेंस में कि IMF उनसे मुतमईन हो गई, जबकि एज़ कम्पेयर टू पिछली हुकूमत PDM जब जा रही थी पिछले कर्ज के प्रोग्राम में, हमें बड़ी मुश्किलात पेश आई, हमें बड़ा इंतज़ार करना पड़ा, लेकिन इस वक्त बहुत चीज़ें आसान होती हुई नज़र आ रही हैं। देखें, जो सियासी जमातें हैं इस वक्त मुल्क के जो भी हालात हैं उनको इस नहज पर पहुंचाने में सियासी जमातों का भरपूर हाथ है और मुझे इस वक्त आप यकीन करें कि चाहे कोई भी सियासी जमात हो उनमें कोई बहुत अच्छा इकोनॉमिस्ट जो है वो नज़र नहीं आता। यही वजह है कि आप देखें कि और उनकी फिर ज़ाहिर लिमिटेशंस भी होती हैं कि पब्लिक क्या बोलेगी, ज़्यादा टैक्स लगा दिया तो क्या होगा, कम टैक्स लगा दिया तो कोई भी चीज़ ऐसी ना करें जो कि बाउंस बैक कर जाए। एज़ कम्पेयर टू दिस, अगर हम केयर टेकर हुकूमत की बात करते हैं तो उनके पास इस किस्म की जो है वो लिमिटेशन नहीं होती, वो फ्रीली अपनी डिसीजन मेकिंग कर सकती हैं और यही जो है वो हमने देखा उन्होंने बड़े इंडिपेंडेंटली जो है वो डिसीजंस लिए इकोनॉमी के हवाले से और उसका नतीजा आपके सामने है कि आहिस्ता आहिस्ता हमारी स्टॉक मार्केट के ऊपर भी उसके असरात नज़र आ रहे हैं। इसी तरीके से IMF भी जो है वो मुतमईन नज़र आ रहा है क्योंकि जो टारगेट सेट किए गए हैं वो अपेरेंटली अचीव होते हुए नज़र भी आ रहे हैं। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं फ़िलहाल
SIFC کی جو آپ بات کر رہی ہیں اس کے تناظر میں دیکھا جائے تو وہاں بھی کافی کامیابیاں ملی ہیں. تو یہ سیدھے ایسے نکات ہیں جن کی وجہ سے IMF جو ہے وہ مطمئن ہے, اور خاص طور پہ اب یہ جو ونڈ فال ٹیکس لگایا ہے اس کے بعد تقریباً 44 بلین کا جو شارٹ فال آ رہا تھا, 9400 بلین کے جو ٹیکس ٹارگٹ تھا, تو وہ بڑے اچھے طریقے سے اچیو ہو جائے گا, اور یہ بہت اچھا اقدام ہے. کیونکہ اس سے ہوگا یہ کہ جو اس وقت ڈالر اور روپی کے چکر میں سب سے زیادہ کمائی جس نے کی ہے نا وہ بینکس ہیں. اب میں بالکل کلیئرلی اور کیونکہ میرا خود تعلق ہے بینکنگ کے حوالے سے, میں نے بڑا نالج کیا, کیونکہ وہ اس طرح کا میکینزم مارکیٹ کا استعمال کرتے ہیں کہ کب ان کو بیچنے ہیں, کس ریٹ پہ بیچنے ہیں. اب وہ اسٹیٹ بینک کو بھی بعض اوقات جو ہے نا وہ چکمہ دینے میں تو کامیاب ہو جاتے ہیں, لیکن جب یہ ٹیکس کے نیچے آئیں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو پبلک منی ہے یا پبلک کے اوپر اسپینڈنگ ہے وہ بھی بڑھے گی, جو گورنمنٹ کا فزیکل ڈیفیسٹ ہے اس کو کم کرنے میں بھرپور مدد ملے گی, اور ہمارا ٹیکس کا جو ٹارگٹ ہے وہ اچیو ہوگا. یہ ایک بہت زبردست اور احسن اقدام ہے. بینک آبجیکشن کر بھی نہیں سکتے نا, انہوں نے جتنا کمایا آپ کی سوچ ہے. ٹھیک ہے. زاہد صاحب, آپ ماشاءاللہ نون لیگ سے بھی آپ کی ایسوسیشن ہے اور آپ بزنس مین بھی ہیں, اکانومی بھی آپ کی ایکسپرٹیز ہیں. ہم ہمیشہ معاشی ابتری کی وجہ سے جو ہے وہ IMF کے پاس گئے, اور IMF کے پاس جانا ہماری ایک مجبوری اس لحاظ سے بھی تھا کہ وہ جو ٹرسٹ ہوتا ہے ایک مالیاتی اداروں کا وہ ہم پر قائم رہے. اس وقت IMF کے ساتھ جو ہمارے ڈائلاگز ہوئے ہیں اور جس طرح ہماری منسٹر صاحبہ نے, فائنانس منسٹر صاحبہ نے بہترین اقدامات لیے ہیں, بہترین سجیشنز, یعنی نئے ٹیکس پر نہ لگے اس پر بھی IMF کو راضی کیا, منی بجٹ کے حوالے سے بھی بڑی پازیٹیو ساری باتیں کی ہیں. اور سب سے اہم بات یہ کہ نئے ٹیکس نہ لگنے سے جو عوام پر برڈن کم, مطلب ایک خدشہ تھا کہ بڑھے گا, وہ نہیں بڑھا. کس طرح دیکھ رہے ہیں تمام اقدامات؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی مینجمنٹ جا رہی ہے ابھی بہت اچھی جا رہی ہے, لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ جی یہ بالکل کوئی برانڈ نیو آئیڈیاز ہیں تو ایسا نہیں ہے. یہ جو IMF کے ساتھ جو بھی پیس سیٹ کیا تھا وہ پچھلی PDM کی گورنمنٹ نے ہی سیٹ کیا تھا, اور وہی ساری یہ شرائط طے کر کے گئے تھے. اور ظاہر ہے کہ اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی بلیسنگ سے اور اس کی کنکرنٹ سے یہ ساری چیزیں سیٹ ہوئی تھیں, اور وہی چیز چل رہی ہے. اور اسی کی اب یہ سیکنڈ ریویو ہو رہا ہے, یہ فرسٹ ریویو ہو رہا ہے, کیونکہ سیکنڈ ٹرانچ ہے لیکن فرسٹ ریویو اس کا نومبر میں ہونا تھا, وہ ہو رہا ہے. اور اس کے نتیجے میں ہمیں کوئی 710 ملین روپیہ ڈالر جو ہیں وہ وہاں سے IMF سے ملیں گے. اب اس میں IMF کا کچھ کنسرن تھا, جو کہ انہوں نے کنڈیشنز اس وقت امپوز کی تھیں جب یہ SBA ہوا تھا. تو انہوں نے کہا تھا گورنمنٹ اپنے ایکسپینڈیچر کیسے کم کرے گی اس کا پلان دیا جائے. تو ایکسپینڈیچر کم کرنے کا جو پلان ہے وہ تو وہی ہے پرائیویٹائزیشن, کہ آپ پرائیویٹائزیشن کریں گے تو آپ کے ایکسپینڈیچر کم ہوں گے. اسی طریقے سے بجلی گیس کی چوری جو ہے اس کو کیسے کنٹین کریں گے, تو وہ بھی گورنمنٹ نے اس کے اوپر عملی اقدامات کیے جو بجلی گیس کی چوری کو پکڑنے کے لیے. تو وہ اقدامات انہوں نے کیے, خرچے کم کرنے کے کیے. پھر یہ کہ ریونیو کیسے بڑھایا جائے گا, تو اس کے لیے جو ونڈ فال ٹیکس لگایا ہے بینکوں کے اوپر, اس سے تقریباً 55 ارب روپیہ گورنمنٹ کی امید ہے کہ اس سے ملے گا. تو یہ سارے اقدامات جو ہیں وہ جو ڈائریکشن سیٹ کی گئی تھی اس کے مطابق ہو رہے ہیں. اور اس میں جو ایک پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی ہے اس کی جو اپوزیشن ہوتی ہے, ہم اگر یہ دیکھیں تو پچھلے سال اپریل سے جو اپوزیشن ہو رہی تھی اور سڑکوں کے اوپر ہی ہر وقت دنگا فساد ہو رہا تھا, تو وہ جب سے وہ دنگا فساد بند ہوا ہے تو اس وقت سے اگر آپ دیکھیں تو حالات جو ہیں وہ نارملائزیشن کی طرف جا رہے ہیں, اور آہستہ آہستہ ہماری اکانومی جو ہے وہ ایک پیس پہ آ رہی ہے اور چیزیں سٹیبل ہو رہی ہیں. ابھی دیکھیں گورنمنٹ نے ڈالر کو بھی کنٹین کرنے کی کوشش کی, ڈالر پیچھے آیا, اب تھوڑا سا آگے بھی جا رہا ہے, تو کوئی بات نہیں, یہ تو مارکیٹ میکینزم کے تحت یہ چیزیں ہوتی ہیں. کئی مہینے کے بعد ہمارا جو ڈپ تھا ایکسپورٹ میں, اب پچھلے مہینے ایکسپورٹ بھی ہماری 5% بڑھی ہے. بالکل اسی طریقے سے ہماری جو فارن ریمیٹنس ہے وہ بھی تقریباً کو 11% کے قریب بڑھی ہے. میری گور اعجاز صاحب جو ہیں ہمارے جو وزیر تجارت ہیں کیئر ٹیکر, ان سے لاسٹ ویک ملاقات ہوئی تھی, تو انہوں نے یہ ساری چیزیں بتائیں گے جی ہم اس طریقے سے کام کر رہے ہیں. اور ابھی تک تو دیکھیں کوئی خاص ریفارم جو ہیں ہو رہی ہیں, پائپ لائن میں ہیں, ہو رہی ہیں, جیسے PIA پرائیویٹائز ہو رہی ہے اور دوسری کئی اسٹرکچرل چیزیں ہونے جا رہی ہیں. لیکن ابھی تک یہ جو اچھے نتائج سامنے آئے ہیں نا, یہ مینجمنٹ کے آئے ہیں, کہ جس طریقے سے یہ مینیج کر رہے ہیں چیزوں کو, دن رات اس کو کنٹرول کر رہے ہیں, تو اس کے یہ نتائج ہیں. اور جب یہ واقعی اس میں اسٹرکچرل چینجز آئیں گی تو ہم دیکھیں گے کہ اس میں اور زیادہ بہتری آئے گی, لوگوں کو ریلیف بھی ملے گا. کیونکہ ہمارے یہاں ٹیکس گیپ بہت زیادہ ہے, تقریباً 4000 ارب روپے کا ہمارا ٹیکس گیپ ہے. تو اس کو جب ہم اریسٹ کریں گے اور وہ پیسے آنا شروع ہو جائیں گے گورنمنٹ کی کٹی میں, تو پھر عوام کے اوپر جو پیسہ خرچ ہوگا تو اس کے لیے گورنمنٹ کے پاس خاصے پیسے ہوں گے. اسی طریقے سے بجلی گیس کی چوری ہے. پھر ایک اور میری
मुक्तदरा के लोगों से मीटिंग हुई थी लास्ट वीक, तो उन्होंने भी जो बताया कि जी तकरीबन 1300 अरब रुपए हम जो SOEs हैं यानी गवर्नमेंट की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं इस पे सालाना हम लॉस करते हैं, तो इसको भी कंटेन करने की ज़रूरत है। और उसकी जो पहली जो होगी चीज़ वो होगी PIA प्राइवेटाइज होगी, और फिर बाकी इदारे जो हैं 80 इदारे हैं ये जो लॉस कर रहे हैं, तो ये भी प्राइवेटाइज होंगे। ठीक। अच्छा, अगर हम SIFC की बात करते हैं तो लास्ट वीक ट्यूसडे को दुबई में जो रोड शो हुआ था उसमें इन्वेस्टर्स ने बड़ा कीन इंटरेस्ट का इजहार किया है, ठीक। और ख़ास तौर पे जो उसमें हमारी जो कंपोजिशन है SIFC की, तो उसकी वजह से भी लोगों को अब इसमें बड़ा SIFC कॉन्फिडेंस पे है। तो डिटेल में मैं बात करूंगी, मैं चाह रही हूँ पहले IMF के हवाले से हम कुछ बातें कर लें। अकमल साहब, आमदन बढ़ाना, अखराजात घटाना, डॉलर इनफ्लोज आप प्लान हो गया है, एक्सचेंज के जो मसाइल थे, इदारा जाती रिफॉर्म्स, ये तमाम वो चीज़ें जो ये जाहिद साहब कह रहे हैं कि ये पिछली से पिछली हुकूमत थी, उन सब ने ये सारी बातें की थी, लेकिन इस पे इम्प्लीमेंट कराना पिछली हुकूमत का या निगरान हुकूमत का तो काम उस तरह से नहीं है, लेकिन आप क्या समझ रहे हैं कि ये इकदामात जारी रहने चाहिए? इसमें कोई शक नहीं है कि जो पिछली हुकूमत ने अच्छे इकदामात किए थे ये बिल्कुल जारी रहने चाहिए। और इस वक्त जो है वो जो उस वक्त पिछली हुकूमत जो गई थी तो डॉलर जो है तकरीबन अगर 280। अगर आप थोड़ी सी इजाजत दें तो हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर राजा जफरुल हक, नून लीग के सीनियर रहनुमा, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। सर, इस वक्त यकीनन पाकिस्तान जिस पोजीशन में है उसमें सबसे बड़ा मसला जो है वो इस वक्त मईशत का है। वो जो सियासी अदम इस्तेहकाम था, हमने काफ़ी अरसे से देखा, वो अब हमें ख़त्म होता नज़र आ रहा है। बिलाखिर बहुत सारी अच्छी खबरों में हम इंतखाबात की तरफ भी जा रहे हैं, ये भी बड़ी अच्छी खबर है। लेकिन एक आम आदमी का सवाल हमेशा यही होता है कि हुकूमत जिसकी भी होगी, मुआशी प्लान क्या होगा, आम आदमी के लिए क्या चीज़ होगी? आप क्या बताना पसंद करेंगे? आपका जो है मुआशी प्लान क्या है? जी, उसके लिए जो कायद हैं मियां नवाज शरीफ साहब, उन्होंने एक कमेटी मुकर्रर कर दी है जिसकी सरबराही कर रहे हैं इरफान सिद्दीकी साहब, सेनेटर, और वो फिर ये इकनॉमिक प्लान जो है वो तैयार करके तो पार्टी की क़यादत के सामने पेश करेंगे, और फिर उसके ऊपर उसको फाइनलाइज करने के बाद वो एक बहुत बड़ा एक प्लान होगा जो सारी वो चीज़ें जो आवाम को तंग कर रही हैं, परेशानी का बायस हैं, वो उनका हल मौजूद होगा इंशाल्लाह। ठीक है राजा साहब, चूंकि आपकी लाजमी सी बात है, सियासत के हवाले से आप ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे बात करने में। इस वक्त जो सूरत हाल बनती नज़र आ रही है, इंतखाबात करीब है, नवाज शरीफ साहब वापस आ चुके हैं, दौरे शुरू हो चुके हैं, एक जो माहौल बनना था वो बनना शुरू हो चुका है। लेकिन इन तमाम चीज़ों में अगर हम मईशत के हवाले से देखें तो जब मैंने आपसे पहला सवाल किया था कि सियासी इस्तेहकाम बहुत ज़रूरी है, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त आपके और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो बयानबाजी हो रही है, उससे ये क्या इंतखाब का ही एक हिस्सा है, इंतखाबी माहौल का एक हिस्सा है, या ये फिर आगे भी हम देखेंगे कि इसी तरह के तुंदो तेज बयानात होते रहेंगे और सियासी अदम इस्तेहकाम हमें नजर आएगा? मेरा ख्याल ये है जी कि एक तवील अरसे से ये दोनों पार्टियों के दरमियान एक फीलिंग लीडरशिप में ये आई कि हमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करना चाहिए और चार्टर ऑफ इकॉनमी करना चाहिए, और उसको बुरुकार लाने के लिए बामी इत्तेफाक और इत्तेहाद से आगे बढ़ना चाहिए। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि अब वो वक्त आ गया है कि जैसे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत से पहले जो माहौल था कि दिन में कई बार मियां नवाज शरीफ साहब और मोहतरमा वो आपस में मुज़ाकरात करते थे, बात करते थे, मशवरा करते थे, तो इसका बड़ा नुकसान हुआ उनकी शहादत के बाद जी। लेकिन माहौल जो है फिर PDM में इकट्ठे रहे और फिर उससे भी एक अच्छा माहौल बना रहा। अब फिर मेरा ख्याल ये है कि एक दूसरे को वो एहतराम की
ٹھیک ہے، لیکن راجہ صاحب ہم دیکھ رہے ہیں نواز شریف صاحب جو ہے وہ سب کو ساتھ مل کر چلنے کا اعلان کر چکے ہیں، مگر پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم کسی کے ساتھ اتحاد نہیں کریں گے، جبکہ پی ڈی ایم میں وہ آپ کے اتحادی رہ چکے ہیں۔ یہ جو کلیش ہو رہا ہے یہ کس طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ کوئی کلیش نہیں ہوگا، نہ کوئی کلیش ہو سکتا ہے۔ ہر پارٹی اپنے امیدوار کھڑے کرے گی اور آپس میں باہمی مشاورت کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ تو آپ لوگ پیپلز پارٹی کو دعوت دیں گے سیاست میں مل کر چلیں تاکہ مل کر جو ہے وہ معاشی استحکام مزید لایا جا سکے؟ جی انشاءاللہ بالکل۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ راجہ ظفر الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سوری اکمل صاحب، چونکہ ان کے پاس ذرا مختصر وقت تھا تو مجھے آپ کو کٹ کرنا پڑا۔ آپ سے میں نے ذکر یہی کیا تھا کہ یہ جو تمام چیزیں ہیں اس کو لے کر اب چونکہ الیکشن قریب ہے، اب جو جماعت آئے گی سے اباؤٹ نون لیگ آتی، پیپلز پارٹی آتی، یہ سب اقتدار میں پہلے رہ چکے ہیں۔ معاشی جو ہمارا پرابلم ہے وہ سب کو میرا خیال ہے فنگر ٹپس پہ یاد ہوگا، پتہ ہوگا، لیکن پھر بھی مصدق ملک صاحب کا کل کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ ہمیں 1-1.5 سال لگیں گے، ذرا مشکلات ہیں، اس کے بعد ملک ترقی کی طرف گامزن ہو جائے گا۔ آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ دیکھیں، جب بھی کوئی نئی حکومت آتی ہے نا تو سب سے پہلا اس کا بیان ہی یہی ہوتا ہے کہ پہلے 1-1.5 سال بہت مشکل ہیں۔ آپ کسی بھی حکومت کو پچھلی جو ہے نا یہ 4-5 حکومتیں آپ دیکھ لیں، سب آ کے یہی کہتے ہیں کہ پہلا 1-1.5 سال جو ہے نا وہ نگراں حکومت نے ایسا نہیں کہا، مشکل ہوگا۔ یہ والا سیٹ اپ جو تھا انہوں نے آتے ساتھ کام شروع کر دیا۔ نہیں، میں دوسری الیکٹڈ حکومت کی بات کر رہا ہوں، نگراں حکومت کی بات میں نہیں کر رہا۔ نگراں حکومت میں دیکھیں اس وقت زیادہ تر جو ہے نا وہ ٹیکنوکریٹس آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، خاص طور پہ اگر ہم فائنانس والی سائڈ کی بات کریں تو انہیں اندازہ ہے کہ اکانومی کو کس طرف لے کے چلنے، ان کی کوئی لیمیٹیشنز نہیں ہیں کہ اب پبلک کیا بولے گی یا کیا نہیں بولے گی۔ دے آر ویری مچ مطلب پروفیشنل۔ سمپل بولے نا، سیاسی مفاد نہیں ہے۔ ہاں، سیاسی مفاد نہیں ہے، اور سیاسی مفاد دیکھیں ان کو اس چیز سے غرض ہے کہ 2+2=4 ہوتا ہے، تو وہ وہی فارمولاز جو ہے نا وہ بیسیکلی امپلیمنٹ کر رہے ہیں، جبکہ جو سیاسی پارٹیز ہوتی ہیں نا وہ پھر کرتی ہیں کہ 2+2=4 کے بجائے 5 ہو جائے، یعنی کم کر کے زیادہ فائدہ ہو جائے، اور سم ٹائم اسی میں نقصان ہو جاتا ہے۔ تو ہمارے ہاں جو اس وقت پرابلم چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں لانگ ٹرم پلاننگ کا فقدان ہے۔ آپ کوئی بھی حکومت اٹھائیں، آپ کو لانگ ٹرم کسی کی بھی پالیسیز نظر نہیں آئیں گی، جو بھی آئے گا ایڈ ہاکزم کے اوپر آئے گا، چھوٹی چھوٹی پالیسیز بنا کے جو ہے نا وہ چلا جائے گا، لیکن لانگ ٹرم سسٹینیبل جو پلان ہے وہ ابھی تک کوئی بھی حکومت نہیں دے سکی۔ یہی وجہ ہے کہ ایک حکومت جاتی ہے اور ہم جو ہے نا ایک مرتبہ پھر جو ہے نا وہیں پہ آ کے کھڑے ہوتے ہیں جہاں سے ہم نے اسٹارٹ لیا ہوا ہوتا ہے۔ اب موجودہ جو سب سے بڑا اس وقت جو اسٹیپ لیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ جو مہنگائی ہے اس کی بنیادی وجہ ان کو پتہ ہے کہ جی ڈالرائزیشن ہے، ڈالر کی ہمارے پاس کمی ہے۔ آئی ایم ایف نے بھی ابھی آئے ہیں، آئی ایم ایف تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کا یہ جو آگے 6 بلین کا جو فائنینسنگ کا گیپ آ رہے ہیں وہ گیپ آپ کس طرح پورا کریں گے؟ اینڈ دس از دی UAE اور سعودی عرب نے تو اس کی یقین دہانی کرائی۔ ہاں، یقین دہانی کرائی ہے، یہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ اب صرف یہ ایک واحد اکلوتی ریزن ہے جو کہ مہنگائی کا باعث بن رہی ہے، اسی کی وجہ سے جو ہے نا وہ ہمارے بزنس کو بہت زیادہ اپلفٹ نہیں ہو پا رہے۔ ادروائز اگر ہمارے فائنینسنگ گیپ نہ آ رہا ہوتا تو اس وقت ہماری اکانومی جس اسپیڈ سے فلورش کر رہی ہے اس سے زیادہ اسپیڈ سے فلورش کر رہی ہوتی ہے۔ اس لیے یہ جو موجودہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جو کیئر ٹیکر حکومت ہے اس کی یہ بہت اچھی کامیابی ہے کہ انہوں نے جو آئی ایم ایف کے ساتھ ہے مذاکرات بڑے پروفیشنل طریقے سے جو ہے وہ اپنے جو ہے نا پایہ تکمیل تک پہنچائیں، اور خاص طور پہ عوام کے اوپر جو ہے وہ مزید کسی قسم کا کوئی ٹیکس نہیں لگایا جس کی کہ توقع کی جا رہی تھی۔ تو دس از اے بگ اچیومنٹ۔ آن دی ادر ہینڈ جو ہے وہ پھر دیگر جو چیزیں جو آپ آگے ڈسکس کریں گے ریگارڈنگ SIFC اینڈ وہ جو چیزیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، ٹیکس کے اوپر ہی ہم بات کر لیتے ہیں کیونکہ اس وقت کیئر ٹیکر پرائم منسٹر صاحب بھی FBR کے اجلاس میں گئے اور انہوں نے ٹیکس سسٹم کو ڈیجیٹلائز کرنے کی بات کی۔ بڑا فائدہ ہوگا اس سے ٹیکنالوجی آنے کے بعد، لیکن ساتھ ساتھ آپ نہیں سمجھتے کہ FBR کے سسٹم کو یا جو اسٹرکچرل ریفارمز ہونے چاہیے وہ بھی بہت ضروری ہیں تاکہ وہ ایڈ آن ہوں گے تو پھر بہتر نتائج آ سکیں گے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ FBR کا ایک تو عرف عام میں جو ہر آدمی یہی کہتا ہے کہ جی FBR سے لوگ خوف زدہ ہیں اور FBR کے نیٹ میں آنا نہیں چاہتے۔ اس وقت ہمارا جو ٹیکس ٹو GDP ہے وہ کوئی 9-9.5% کے قریب ہے، جبکہ سری لنکا کا جو ٹیکس ٹو GDP ہے وہ بھی کوئی 14-15% ہے، انڈیا کا 17% ہے۔ تو جب تک ہم اپنا ٹیکس ٹو GDP ٹھیک نہیں کریں گے اس وقت تک ہمارے ہاں یہ مسائل حل نہیں ہوں گے۔ تو اس کے لیے ایک تو FBR کا قبلہ درست ہونے کی ضرورت ہے کہ اس میں جو خوف کا عنصر ہے وہ ختم ہو۔ دوسری بات یہ کہ اگر یہ ایک مت ہے کہ FBR کا خوف بنایا ہوا ہے لوگوں نے کہ تاکہ FBR کے سسٹم میں جانا نہ پڑے، مت بھی ہے اور کچھ حقیقت بھی ہے،
تو وہ جو مت ہے اس کو بھی ختم کرنا پڑے گا۔ اب اس وقت بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایک نان فائلر کا ایک کانسیپٹ ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہمیں جو اکانومی کو اگر ہمیں ڈاکومنٹڈ کرنا ہے تو ڈاکومنٹڈ اکانومی اگر ہوگی تو ہمارا یہ جو 4,000 ارب روپے کا سالانہ گیپ ہے، ٹیکس گیپ جو ہے، یہ ختم ہو جائے گا۔ تو ہمیں یہ ایک نان فائلر والا جو ایک جنت ہم نے بنائی ہوئی ہے، جو ٹیکس پے نہیں کرتے لوگ، تو وہ ہمیں ختم کرنی چاہیے، اور تمام کی تمام جو ٹرانزیکشنز ہیں وہ ساری ڈاکومنٹڈ ہونی چاہیے۔ تو یہ اگر ہم جیسے ابھی چودھری صاحب نے، اکمل صاحب نے کہا کہ یہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے، کیئر ٹیکر گورنمنٹ، ان کا تو کوئی پولیٹیکل بینیفٹ نہیں ہوتا، تو یہ اس گورنمنٹ کو یہ ڈیسیجن لینا چاہیے۔ دوسری ایک بات، ابھی لانگ ٹرم اسٹریٹجی کی بات ہو رہی تھی کہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ شارٹ ٹرم پالیسیاں بناتی ہے، میرا خیال ہے ایسا ہے نہیں۔ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے وہ 5 سال کے لیے جب آتی ہے تو اس کے مطابق وہ پالیسیاں بناتے ہیں۔ اچھا، آپ نے ایف بی آر کے جو ایک خوف کی بات کی ہے، تو کل کی خبر میں آپ سے شیئر، شاید آپ کو پتہ بھی ہو کہ پبلک اکاؤنٹ میں ایکسس جو تھا وہ ختم ہو گیا ایف بی آر کا۔ دوسرا، ایف بی آر نے بھی ملٹری کو ایک رپورٹ بھی دی ہے، انہوں نے یہ بھی بولا ہے کہ یہ جو بزنس ہے یہ انڈر انوائسنگ کرتے ہیں، جس سے 7.5 ارب جو ہے سالانہ نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ بھی چیزیں ہیں جو مطلب اب نگراں حکومت جو ہے اس کو ایڈریس کر رہی ہے، اور یہ پچھلی حکومتوں کو بھی کرنا چاہیے تھا، کیونکہ ایف بی آر ایک ادارہ ہے۔ جی یہ بالکل کرنا چاہیے۔ میں نے کہا نا کہ اگر آپ پراپر ڈاکومنٹیشن کا دیکھیں نا، جب کہیں اکاؤنٹس میں جا کے کڑی ٹوٹتی ہے ڈاکومنٹیشن کی تو وہیں سے پلفریج ہوتی ہے نا، تو اگر ہم کڑیاں ساری ملانا شروع کر دیں گے، ڈاٹ ٹو ڈاٹ اس کو ملانا شروع کر دیں گے، تو یہ جو ٹیکس ایویژن ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ اس وقت ہم نے دیکھیں ڈیلر، ڈسٹریبیوٹر اور اس ٹائپ کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر ٹیکس مطلب وہ پوری کڑیاں آگے سے ملتی نہیں ہیں، اس میں مسنگ ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے ایگریکلچر کا جو پروفٹ ہے یا انکم ہے اس کے اوپر ٹیکس نہیں ہے۔ یہ چیزیں جب ہم ختم کریں گے تو تمام اکانومی اگر ہماری ڈاکومنٹڈ ہو جائے گی تو یہ ساری چیزیں ہماری انشاءاللہ پھر یہ درست سمت میں چلیں گی، اور اس کے اوپر اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ان اقدامات کو اٹھا سکتی ہے۔ ایک چیز میں آپ سے یہ کہنے جا رہا ہوں کہ چارٹر آف اکانومی جو میری ریڈنگ ہے اور مجھے کچھ نالج بھی ہے، وہ الیکشن سے پہلے چارٹر آف اکانومی تمام پارٹیاں اس پہ سائن کریں گی۔ تو چارٹر آف اکانومی جی بالکل کریں گی۔ چارٹر آف اکانومی، اور ہماری بزنس کمیونٹی کی ڈیمانڈ بھی ہے کہ چارٹر آف اکانومی دیکھیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ چارٹر آف اکانومی کا مطلب یہ ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز، تمام سیاسی پارٹیاں اگر اس کے اوپر سائن کریں گی اور 10 15 20 سال کا 25 سال کا وہ ایک ایجنڈا ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی پارٹی الیکشن جیت کے آئے گی تو اس ایجنڈے کے اوپر وہ کام کرے گی۔ اکانومی کو وہ ٹچ نہیں کریں گے، سیاسی معاملات میں سیاسی مفادات کے لیے اکانومی کو ڈسٹرب نہیں کریں گے۔ یہ جب ایک ہمارا بن جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہوگا، اس ملک کا المیہ یہی رہا ہے زاہد صاحب کی جتنی حکومتیں آئی ہیں اقتدار میں، انہوں نے سیاست ہی اسی چیز پر کی۔ میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ اکانومی جو ہے آئندہ سے سیاسی معاملات کا حصہ نہیں ہوگی اور اس کو ٹچ نہیں کریں گے۔ اور اکانومی میں کیا ہے؟ اکانومی کی ڈاکومنٹیشن ہے۔ یہ جو ادارے ہیں، پی آئی اے، وابڈا، اسٹیل مل، 80 ادارے ہیں، ان کے لاسز کو بند کرنا ہے، بجلی چوری کو ہم نے ختم کرنا ہے، اور اسی طریقے سے ہم نے زراعت کے اوپر توجہ دینی ہے، ہم نے انرجی کے اوپر توجہ دینی ہے۔ تو یہ 5-6 شعبے جو ہیں یہ ہمارا چارٹر آف اکانومی کا حصہ ہوگا اور ہونا چاہیے، تاکہ یہ چیز جو ہے اس کو ڈسٹرب نہ کیا جائے اور یہ اکانومی جو ہے اپنے پیس کے اوپر چلتی رہے۔ اس کے علاوہ جو بھی سیاسی ہنگامہ آرائیاں یا جو بھی چیزیں ہیں، اور اس کی بھی کچھ لمیٹیشنز ہوں گی کہ کوئی بھی سیاسی پارٹی جو ہے ایک سرٹن لمٹ سے آگے جا کے ایجیٹیشن نہیں کرے گی، تاکہ سوسائٹی میں ہر وقت ہم بخار میں مبتلا رہیں، ہر وقت ایجیٹیشن ہو، ہر وقت سٹریٹ کے اوپر لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہے ہمارا ملک افورڈ نہیں کر سکتا۔ اور بات کیا ہے کہ انٹرنیشنل جو ہمارا انویسٹر ہے، چلیں ہم تو لوکل انویسٹر ہیں تو ہمیں تو ان چیزوں کی عادت بھی پڑ جاتی ہے، لیکن جو انٹرنیشنل انویسٹر ہے وہ جب دبئی میں یا لندن میں یا یو کے میں یا یو ایس اے میں بیٹھا ہوا ہے، وہ جب یہ سچویشن دیکھتا ہے کہ پاکستان میں تو ہر وقت لوگ سڑکوں میں ہیں، پاکستان میں تو ہر وقت پتھراؤ ہو رہا ہے، پاکستان میں یہ 9 مئی ہو رہا ہے، پاکستان میں اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ دوسرا، اکمل صاحب سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ بالکل صحیح بات آپ نے کی ہے کہ یہ کنٹینیوٹی کے ساتھ چلنا چاہیے، اکانومی پالیسی کو اور سیاست کو بالکل الگ رکھنا چاہیے، لیکن جب آ جاتی ہے ادارہ جاتی ہے ریفارمز کے اوپر یا پرائیویٹائزیشن کے اوپر تو اس پر بھی آپ دیکھیں کہ سیاست کھیلی جاتی ہے۔ آپ کو لگتا ہے یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں یہ اس پہ متفق ہو جائیں گی؟ کیونکہ اسٹرکچرل ریفارمز میں بہت ضروری ہے، جب تک وہ نہیں ہوں گے تب تک ہم فائدہ ہی نہیں لے سکتے۔ دیکھیں ایک چیز میں بڑا کلیئر کر دوں، اکثر کہہ رہے ہیں کہ جی پولیٹیکل سینیریو از ڈفرینٹ اینڈ اکنامک
इकोनॉमिकल सिनेरियो इज़ डिफरेंट, लेकिन ये दोनों पॉलिटिकल इन्वायरमेंट हो या इकोनॉमिक इन्वायरमेंट हो, ये दोनों एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है। आप इनको एक दूसरे से अलग नहीं कर सकते। अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी तो आपकी इकोनॉमी जो है ना वो नहीं तरक्की कर सकती, आप कुछ भी कर लें। इसी तरीके से अगर आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी तो उस मुल्क को कोई तरक्की करने से रोक नहीं सकता। नंबर एक। नंबर दो, जहाँ तक बात हो रही है कि जी चार्टर ऑफ इकोनॉमी, अभी हम सुन तो रहे हैं, लेकिन उसके क्या KPIs होंगे, किन चीज़ों के ऊपर कंसेंसस डेवलप होगा, ज़ाहिर है क्रेडिट जाता है नून लीग को। शहबाज शरीफ साहब जब अपोजिशन लीडर थे तब भी वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करते थे, जब मुख्तसर अरसे के लिए प्राइम मिनिस्टर बने तब भी उन्होंने सबको कहा कि बैठ के बात करें। चार्टर ऑफ इकोनॉमी का कंटेंट क्या होगा, मैं बता दूं। कंटेंट जो है ना वो सर मैं थोड़ा सा कंप्लीट करूं फिर आप। चार्टर ऑफ इकोनॉमी का जो कंटेंट है वो 5 चीज़ें तो आपने बता दी कि जी हमने एग्रीकल्चर में ग्रोथ लानी है, हमने IT सेक्टर में, हमने माइंस एंड मिनरल्स में, एनर्जी सेक्टर में, सोलर एनर्जी को हमने बूझना। दिस इज चार्टर ऑफ इकोनॉमी। इसके ऊपर कौन सी ऐसी पार्टी है? SIFC का स्कोप है जो आप बता रहे हैं ना, नहीं SIFC का स्कोप है। कंसेंसस इसके ऊपर तो होना है डिफरेंट। चले आप बताएं चार्टर। देखें चार्टर ऑफ इकोनॉमी क्या है। चार्टर ऑफ इकोनॉमी ये है कि कोई भी इदारा अगर लॉस में जाएगा तो उसको प्राइवेटाइज किया जाएगा और गवर्नमेंट जो है इदारे जो है लॉस मेकिंग इदारे नहीं बनाएगी। ये है चार्टर ऑफ इकोनॉमी। चार्टर ऑफ इकोनॉमी ये है कि जी जो हमारी इकोनॉमी है उसको डॉक्यूमेंटेड करना है और डिजिटलाइज करना है। ये है चार्टर ऑफ इकोनॉमी। और बिजली चोरी देखे ना, बिजली और गैस चोरी कौन करता है? देखिए जाहिर साहब मुझे लगता है कनेक्टिविटी दोनों तरफ से बन रही, जो अकमल साहब ने बात की वो भी और जो आप बात कर रहे हैं वो भी बात। जो अकमल साहब ने बात की वो अपनी जगह दुरुस्त बात की है। वो SIFC का स्कोप है कि SIFC किन चीज़ों को लुक आफ्टर करेगी और किन चीज़ों में फास्ट ट्रैक के ऊपर उनकी अप्रूवल दी जाएंगी ताकि फ्रेश इन्वेस्टमेंट आए। और SIFC के स्कोप में उन्होंने कुछ चीज़ें और भी डाल दी हैं पिछले जो इसमें मीटिंग हुई है अक्टूबर में। देखिए जब आप एनर्जी की बात करते हैं, क्योंकि इसमें जो वेन्यूज़ हैं SIFC के 5 उसमें एक एनर्जी भी तो है ना, उसमें तो जब एनर्जी पर जाते हैं तो आप बिजली चोरी पर भी बात करेंगे, आप लाइन लॉसेस पर भी बात करेंगे, आप ट्रांसमिशंस पे भी बात करें, सब पे बात करेंगे ना। नहीं देखें उसका स्कोप है इन्वेस्टमेंट का, कि बिजली या पावर में इन्वेस्टमेंट क्या करनी है, ठीक है। वेयर एज के जो इसका हम बात जब करते हैं चार्टर ऑफ इकोनॉमी की, तो वो ये है कि हमने बिजली गैस के लॉसेस जो हैं, जो चोरी चकारी है, अच्छा मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि सिस्टम पे भी बात होगी, जहाँ सिस्टम में खराबी है SIFC में, तो वो वन विंडो ऑपरेशन के तहत तमाम जो आपके निजाम है। मैं एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए चार्टर ऑफ इकोनॉमी क्या है। मिसाल के तौर पे आज आप PIA को प्राइवेटाइज करते हैं, ठीक है। मैं अपोजिशन हूँ, मैं नहीं करने दूंगा। मैं कहूँगा कि नहीं जी ये तो लोग बेरोजगार हो जाएंगे, ये हमारा फ्लैग कैरियर है, ये फला है ढिमका है, ये मैं उसको प्राइवेटाइज नहीं करने दूंगा। चार्टर ऑफ इकोनॉमी का मतलब ये है कि आइंदा से अगर कोई इदारा प्राइवेटाइज करने जा रही है गवर्नमेंट, तो उसको रोका नहीं जाएगा, उसको डिस्टर्ब नहीं किया जाएगा। इसी तरीके से हम ये डिस्कोज हैं, बिजली की जो कंपनियां हैं, इनको प्राइवेटाइज करेंगे तो इसके ऊपर लोग सड़कों पे आएंगे, सियासी पार्टियां लोगों को सड़कों पे लेके, मतलब ये है चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो है तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान एक रूल ऑफ द गेम है कि हमने इन चीज़ों को आइंदा से मुल्क की बका के ऊपर अपनी सियासत नहीं करनी। वो ये चीज़ है। जहाँ तक SIFC है उसका स्कोप है कि किन किन चीज़ों में हमने बाहर से फॉरेन इन्वेस्टमेंट लानी है। चलें अकमल साहब, जब बात हुई IMF से तो एक यकीन दहानी कराएगी कि हम जो है वो टैक्स नया नहीं लगाएंगे। चलें टैक्स नया नहीं लगाएंगे तो, लेकिन आप नहीं समझते कि इससे जो इंटरनेशनल ट्रेड है उसमें अदम तवाज़ुन होगा? और सबसे बड़ी चीज़ है कौमी बजट खसारा पूरा करने के लिए की भी इनिशिएटिव लिए जाने की बात हो रही है कि हुकूमत अपने अखराजात कम करेगी। निगरान हुकूमत ने तो बात कर ली, जब बात होती है, जब डेमोक्रेसी प्रिवेल करती है और जब जमहूरी इक़्तिदार में कोई सियासी हुकूमत हुक्मरानी में आती है तो फिर उसको बहुत बड़ी कैबिनेट चाहिए होती है मुल्क को चलाने के लिए। तो इस पे फोकस करना चाहिए जो भी जमात आएगी कि हाँ जी अब छोटी कैबिनेट बनाएं, अखराजात ताकि कम हो। देखें एक तो जो केयर टेकर गवर्नमेंट की जो आप बता रही हैं ना कि अचीवमेंट है, तो उसमें सबसे बड़ी अचीवमेंट तो ये ना कि इसमें मिनिस्टर जो है ना वो पहले वाली हुकूमत की जो इतनी मिनिस्टर्स की फ़ौज थी, उनके खर्चे थे, सब कुछ था, वो भी काफ़ी हद तक कम हुए। दूसरा IMF जो है ना वो सीधा सीधा आपसे इतनी सी बात करता है कि जी आपने जो रेवेन्यू अर्न करना है हुकूमत ने, वो कहाँ से अर्न करना है और उसको कहाँ पे स्पेंड करना है, और उसका जो खसारा है अगर है तो वो कैसे पूरा होना है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ इस वक्त पोजीशन ये है, अगर मैं आपको फिजिकल अकाउंट की बात करूँ तो हमारी अगर 9,400 बिलियन का हमने टैक्स कलेक्ट करना है तो उसके अगेंस्ट में 7,500 अरब रुपए का हमने सूद देना है।
تو ہمارا تو جو فزیکل اکاؤنٹ ہے وہ شروع ہی مائنس سے ہو رہا ہے. اس میں پھر آپ نے ڈیفنس کا ایکسپینڈیچر نکالنا ہے, پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام آپ نے شروع کرنے ہیں, سیلریز آپ نے دینی ہے, پینشنز آپ نے دینی ہے. تو ان سب چیزوں کو کنٹرول کرنا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. اور اس وقت جو سب سے بڑا خرچہ ہے جو انٹرسٹ کی پیمنٹ ہے, ناٹ لون ری پیمنٹ, انٹرسٹ کی جو پیمنٹ ہے وہ اتنی بڑھ چکی ہے کہ ہم اس وقت ایک ڈیٹ ٹریپ میں پھنس چکے ہیں, اور اس ڈیٹ ٹریپ سے نکلنے کا اپیرنٹلی کوئی راستہ نظر نہیں آتا انٹل انلیس کہ آپ ٹیکسیشن اتنی یوز کر دیں. دوسری طرف اگر آپ ٹیکسیشن کی بات کریں, یہ بات بالکل صحیح ہے جی, ٹیکس ڈاکومنٹیشن نہیں ہے, اس کی ڈیجیٹلائزیشن نہیں ہے, یہ سب جو ہے نا وہ تھیوریٹیکل باتیں. پریکٹیکل بات کیا ہے کہ ایک جو ہے نا وہ جمعدار بھی اپنے اتنی کمائی میں جتنا ٹیکس دے جاتا ہے نا انڈائریکٹلی, اس کا جو ہے وہ میرے خیال میں آپ سوچ سکتی ہیں کہ کیا اس کا وہ ہوگا. تو ٹیکس ہر کوئی دے رہا ہے, صرف ڈاکومنٹڈ نہیں ہے. اگر ہم بہت زیادہ ریفارمز لے بھی آئیں گے تو اس کے بعد ہمیں جو ہے نا انڈائریکٹ ٹیکس سے نجات مل جائے گی, ڈائریکٹ ٹیکس کے اوپر جو ہے نا ہمیں زیادہ فوکس کرنا پڑے گا. تو بہت زیادہ اگر ہم غریب طبقے کو زیادہ تنگ کریں گے تو اور اب اس سے زیادہ کیا ٹیکس لگانا ہے آپ نے. اس وقت جو ہے نا وہ لوگوں کا خرچہ جو ہے وہ مطلب ٹرانسپورٹیشن میں وہ پوری ہو جاتی ہے, ان کی تنخواہ کھائیں گے کیا, تعلیم کیا دیں گے, علاج کیا دیں گے. تو یہ ساری چیزیں اگر ہم نے پوری کرنی ہے, اور آپ کہیں یہ ٹیکس پہ ٹیکس لگاتے جائیں کیونکہ ہمارا ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو زیادہ نہیں ہے. بھائی ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو اگر ہم نے بڑھانا ہے تو اس کے لیے ہمیں جو ہے وہ اپنے ریونیو کے اوپر زیادہ ورکنگ کرنی چاہیے, رادر دین کہ ہم جو ہے نا وہ ٹیکس کی اماؤنٹ کو بڑھانے کے لیے ٹیکس بڑھا دیں. تو آپ ریونیو کے اوپر ورکنگ کریں. ہم نے ریونیو کے اوپر ابھی تک کسی بھی حکومت نے ریونیو بڑھانے کے لیے ورکنگ نہیں کی ہے, اور یہ آتے ہیں اور ٹیکس بڑھاتے جاتے ہیں. تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ میری آمدنی بڑھ نہیں رہی ہے اور آپ مجھ پہ ٹیکس بڑھاتے رہیں؟ یا تو آپ میری انکم بھی بڑھائیں, تو پھر آپ اس کے بعد ٹیکس بڑھائیں تو بات بھی بنتی ہے. تو یہ ایک بڑا کنفلکٹنگ سینیریو ہے جس کو موجودہ کیئر ٹیکر حکومت نے بڑا ٹیکنیکلی ہینڈل کیا. اور یہ جو ہماری فائنانس منسٹر صاحب ہیں ان کو بہت اچھے, بالکل بہت ہاں بہت اچھے طریقے سے ان کو اندازہ تھا کہ ہمارے پاس یہ ٹیکس مارجن کہاں سے نکل سکتا ہے. اور یقین کریں یہ جو ہماری جو وزیر خزانہ ہے انہوں نے بہت زبردست آئیڈینٹیفائی کیا, کیونکہ میں ایک دو پروگراموں میں آپ کو شاید یاد ہو کہہ بھی چکا ہوں کہ اس وقت سب سے زیادہ جو کمائی کر رہے ہیں نا یہ ڈالر اور روپی کی وجہ سے وہ بینکس کر رہے ہیں. تو وہ بینکس کی جو ہے نا وہ کمائی کے اوپر جب ٹیکس لگے گا جو انہوں نے اندھا کمایا ہے ڈالر اور روپے کے چکر میں, تو یہ ہمارا جو عام آدمی کے اوپر ٹیکس نہیں لگے گا. تو دیٹ از اے ویری گڈ ڈیسیجن, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لانگ ٹرم اقدامات جیسے میں نے آپ کو بتایا وہ کرنے کی ضرورت ہے. اچھا زاہد صاحب, آپ ذرا ریکارڈنگ کے حوالے سے بات کر لیں, بڑی خبر ہے یہ بھی, اور میں بس پہلا سوال آپ سے اس حوالے سے کروں گی کہ $6 ٹریلین کے ابھی تک ایک اندازہ, ایک تخمینہ لگایا گیا ہے قدرتی وسائل پاکستان میں, لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اتنے عرصے سے, ہم 76 سال ہونے والے ہیں, لیکن ہم نے اپنے ان وسائل سے اپنے نہ صوبے کو ہم ترقی دے سکے, نہ ملک کی خوشحالی لا سکے, نہ زر مبادلہ کے ذخائر بڑھا سکے. اب ایس آئی ایف سی کے تحت چونکہ جو ایک اس میں سیکٹر یہ بھی شامل ہے, کتنا نگراں حکومت اور ساتھ میں ہماری جو عسکری قیادت ہے کہ ان کا بہت بڑا رول ہے, اور یہ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ کتنی ضروری ہے اس وقت کہ ہم اپنے وسائل کو بروئے کار لائیں؟ دیکھیں ریکارڈ ایکٹ جو ہے اس میں تو میرے خیال میں کوئی 5-7 سال تو ویسے ہی منصوبے میں ڈیلے ہو گیا, جو سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا تھا, اور اس کے نتیجے میں تو بال بچے ہم کوئی $6 ارب کا ہمیں اس میں پینلٹی لگ چکی تھی. تو اب خدا کر کے وہ پچھلے سال پھر آپریٹو ہوا ہے, اور اسی پارٹی کے ساتھ ہوا ہے جس کو ہم نے کورٹوں میں گھسیٹا یا ان کا ہم نے ایگریمنٹ کینسل کیا. اب اسی کمپنی کے ساتھ دوبارہ ہوا ہے, اور پچھلے ہی ہمیں اس میں سال جو ہے اس میں تقریباً کو $20-22 ملین کی پیمنٹ جو ہے ہمیں صوبے کو بھی ملی ہے اور فیڈرل گورنمنٹ کو بھی ملی ہے. تو اب اس میں ایس آئی ایف سی کے تحت دیکھیں بات یہ ہے کہ فارن انویسٹمنٹ تو پاکستان کو جنت بنایا جا سکتا ہے فارن انویسٹرز کے لیے, لیکن مسئلہ یہی ہے کہ اس میں چونکہ کنسسٹنسی نہیں ہوتی. پھر اس میں یہ ہے کہ گورنمنٹ کے اور انویسٹر کے اگر کوئی ڈسپیوٹ ارائز ہو جائیں تو اس کا میکینزم اویلیبل نہیں ہوتا, کہ اس کا میکینزم کیا ہوگا ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ کا. اب یہ چیز بھی انہوں نے ایس آئی ایف سی کو دے دی ہے کہ ڈسپیوٹ میکینزم یا سیٹلمنٹ جو ہے وہ بھی ایس آئی ایف سی کے ہی اس میں سکوپ میں دے دی ہے. تو اس طریقے سے ریکوڈیک اور اس طرح سے دوسری بھی جو مائنز اینڈ منرلز ہے اس میں انویسٹمنٹ بھی آئے گی. سعودی عرب اس میں کین ہے, قطر کین ہے, اس میں یو اے ای کین ہے.
تو اس طرح سے ہمیں اس میں مزید انویسٹمنٹ کی توقع ہے. ٹھیک ہے, ہمیں جوائن کر چکے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں ناصر حسین شاہ. بہت شکریہ سر, آپ نے وقت دیا. سر, بڑی ہلچل مچی ہوئی ہے, انتخابی ماحول بن چکا ہے اور یقیناً روز ہم ایک نئے بیانات سنتے ہیں, لیکن اہم سوال یہ ہے کہ سر اس وقت آپ لوگوں کا پارٹی منشور کیا ہے, اسپیشلی اکانومی کو لے کے جتنے اقدامات, اچھے اقدامات لیے جا رہے ہیں, جتنے نتائج ہمیں نظر آ رہے ہیں, اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کے تحت ہمارے جو دوسرا جو مذاکرات ہیں IMF کے ساتھ وہ مکمل ہو چکے ہیں. ان تمام چیزوں کو دیکھ کر آپ کے پاس آپ کا پارٹی پلان کیا ہے اکانومی کو لے کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی کی جو پرائرٹی ہے وہ عام لوگ ہیں, ان کو کس طرح ان کے لیے بہتری لائی جائے. ہمارا اکنامیکل پروگرام یہی ہے کہ ان لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فیسلٹیز دی جائیں, اور باقی ظاہر ہے ٹیکس ریفارمز ہیں یا اور چیزیں ہیں وہ ہم بالکل کریں گے, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت بہت مشکل وقت ہے, اور وہ جو ایک روایتی ایک رہا ہے سیاسی انداز, لڑائی جھگڑے, بدتمیزی اور انتہا پسندی کا, اس کو نہیں بڑھنا چاہیے, بلکہ الیکشن کی حد تک تو ٹھیک ہے اپنا منشور, اپنا سمبل, لیکن ملک کی بہتری کے لیے سب کو مل کر آگے چلنا ہے تاکہ کوئی کسی کی لیگ پولنگ نہ کرے, ایک سموتھ سلسلہ ہو. ہمارا اگر آپ منشور کی بات کرتے ہیں تو دیکھیں, سندھ میں ہمیں اگر گورنمنٹ یہاں پہ رہی ہے ہماری, تو یہاں ہم نے عام لوگوں کے لیے جتنے بھی ہیلتھ فیسلٹیز ہیں اس کو فری کیا ہے. مثال کے طور پر دل کے امراض ہیں, کینسر ہے, گردوں کی علاج پیوند کاری ہے, جگر کی پیوند کاری ہے, اس طرح کینسر کا علاج ہے, دیگر چیزیں ہیں, تو اسی کو ہم دیگر صوبوں میں بھی فری کریں گے. ہمارا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا جو ویژن ہے کہ کوئی بھی اس وجہ سے علاج سے محروم نہ رہے کہ وہ اس کو افورڈ نہیں کر سکتا, وہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو یہ چیزیں دیں. پھر جو غربت کے خاتمے کے لیے جو ہمارا ایک بہت زبردست پروگرام ہے سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کا, سندھ رورل سپورٹ آرگنائزیشن اور دیگر آرگنائزیشن کے تحت ہم کر رہے ہیں, جس میں اس وقت تک 12 لاکھ کے قریب خواتین اپنے پیروں پہ کھڑی ہوئی ہیں جو اپنا گھر چلاتی ہیں. یہی سلسلہ آگے بڑھائیں گے پورے ملک میں, اور ظاہر ہے اس وقت کے جو حالات ہیں بڑے مشکل حالات ہیں, اور ان کے لیے بڑے ان پاپولر فیصلے بھی کرنے پڑیں گے. یہ بھی ضروری ہے کہ جو گورنمنٹ ہے وہ لینا کوئی انپاپولر فیصلے کس حوالے سے کریں گے ناصر صاحب؟ نہیں ہے, پھولوں کی سیج نہیں ہے جو بھی گورنمنٹ میں آئے گا. تو بالکل ایسی بات ہے جی, لیکن آپ لوگ کافی کانفیڈنٹ ہیں نا, کیونکہ بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگلا وزیر اعظم پیپلز پارٹی کی طرف سے ہوگا. یقیناً آپ لوگوں نے تیاری کی ہوگی اس وقت ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے, عوام کو ریلیف دینے کے لیے. سر, اس وقت آپ نے کہا کہ لیگ پولنگ نہیں ہونی چاہیے, لیکن کیا یہ صرف انتخابی ماحول کے لیے گرمانے والے بیانات ہیں؟ جیسے آصف زرداری صاحب نے کہا ہے کہ نون لیگ کی طرز سیاست پر انہوں نے ایک طرح سے تنقید کی ہے کہ ہم صرف عوام پر بھروسہ کرتے ہیں. بلاول بھٹو صاحب کہتے ہیں الیکٹیبلز قبول نہیں ہوں گے, نون لیگ جو ہے وہ مہنگائی لیگ ہے, نون لیگ کے رہنما کراچی آئے تو آپ لوگوں نے تھوڑی ناراضگی ظاہر کی, آپ لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا. یہ تمام باتیں جو یہ ایک لگ رہا ہے ایسا کہ کوئی ماحول گرم ہو جائے گا انتخابات کے بعد بھی کسی وجہ سے. انتخابات میں ماحول گرم ہی رہتا ہے, بلکہ دیکھیں ایک مثال, لیکن اس سے زیادہ اچھا نہیں کہ آپ لوگ پلان لے کر آئیں. یہ باتیں تو عوام کب سے سنتی ہوئی آ رہی ہے, آپ لوگ کوئی پلان تو لے کر آئیں. میں اسی پہ آ رہا ہوں, آپ کو عرض کر رہا ہوں کہ ابھی گورنمنٹ میں رہتے ہوئے بھی یہ جو الائنس کی گورنمنٹ تھی, پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا آپس میں الیکشن میں مقابلہ بھی ہوا آزاد کشمیر میں, جو پیپلز پارٹی نے جیتا, بڑا سخت مقابلہ تھا. تو یہ جو الیکشن کا ماحول ہے یہ اپنی جگہ پہ ہے, لیکن ملک کی بہتری کے لیے پھر ہمیں ایک دوسرے کا سپورٹ کرنا پڑے گا, جس کو بھی پاکستان کی عوام مینڈیٹ دیتی ہے. اگر ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہم ہی الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں, باقی سب لوگ الیکشن کے معاملے میں آئیں بائیں شائیں کر رہے ہیں, ہم اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم سنگل لارجسٹ پارٹی ہوں گے نیشنل اسمبلی میں. سندھ میں ہم سویپ کر رہے ہیں, بلوچستان جہاں میں پہلے سیٹس نہیں تھیں, ابھی حالیہ بلدیاتی انتخابات میں 11 سے زیادہ ڈسٹرکٹ ہم نے جیتے ہیں. الیکٹیبلز اگر نون لیگ کے پاس کل پرسوں آئے ہیں تو ان سے زیادہ ہمیں جوائن کر چکے ہیں آلریڈی. ہمارا یوم تاسیس بھی کوئٹہ میں ہے جہاں پہ اور بھی لوگ جوائننگ کریں گے. پھر ساؤتھ پنجاب میں ہم بہت بہتر ہیں, سینٹرل پنجاب ڈیفیکلٹ ہے, لیکن اس وقت
जो खिचड़ी पकी हुई अच्छा, है वहाँ पे, अगर उसमें मुल्की बहुत मुफाद में उम्मीद नवाज है। शरीफ साहब जैसे कि कह रहे हैं कि मैं तमाम सबको लेकर साथ चलना चाहता हूँ, मुल्की मुफाद में आप उनके साथ चलने को तैयार हैं? जी बिल्कुल, हम इंशाल्लाह जब बिलावल साहब प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो हम चाहेंगे कि हमारी काबिल इज्जत नहीं, लेकिन बिलावल भुट्टो साहब का स्टेटमेंट ये भी है कि हम किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं होंगे। अच्छा सुन तो लें, जी सुन तो लें, जी जी। दूसरों की बात तो सुन लिया करें। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर गवर्नमेंट बनती है, हमें मौका मिलता है, पाकिस्तान की अवाम हमें मौका देती है, चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब प्राइम मिनिस्टर बनते हैं, तो हम जरूर चाहेंगे कि हमारी काबिल एहतराम बहन मरियम नवाज उस कैबिनेट का हिस्सा हो, दीगर इनके टैलेंटेड लोग उसमें हो, इसी तरह दीगर पार्टीज को भी हम जरूर ऑफर भी देंगे और उन्हें रिक्वेस्ट भी करेंगे कि मुल्क के वसीतर मफाद में साथ मिलकर चलें। और अगर किसी और को मैंडेट मिलता है तो हम उसकी गैर मशरूत सपोर्ट करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया नासिर शाह साहब, आपने हमें वक्त दिया। गुफ्तगू आपने सुनी, ये तो खैर एक सियासी बातें हैं, हम तो असल डिस्कस यही कर रहे हैं कि जो इकॉनमी प्लान इस वक्त चल रहा है उसका तसलसल बहुत ज़रूरी है, चाहे वो पीपल्स पार्टी आती है, नून लीग आती है, कोई जमात भी आती है। इस वक्त जो रेकोडिक को लेकर जितना एक फोकस किया जा रहा है, सऊदी अरब भी अब इसमें पार्टनरशिप शेयर्स वगैरह के हवाले से बातचीत हो रही है, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि इसमें बलूचिस्तान की महरूमी को किस तरह दूर किया जा सकता है? देखें, इसमें डेफिनेटली बलूचिस्तान हुकूमत का जो है वो शेयर है रैक्विडिक में, ऐसा नहीं है कि बलूचिस्तान हुकूमत का रैक्विडिक में शेयर नहीं है। लेकिन उससे पहले मैं आपकी तवज्जो दिलाऊंगा, कल जहांजेब खान साहब हैं जो मिनिस्टर हैं प्लानिंग के, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने SIFC के हवाले से जो अचीवमेंट है उसका जिक्र किया है कि जो $70 बिलियन की बात की गई है वो किन किन वेन्यूज से आएंगे और कैसे कैसे आएंगे, लेकिन वो भी अभी जरा मुश्किल लग रहा है क्योंकि उसको क्लैरिफाई किया। नहीं, खलीजी ममालिक के साथ था, लेकिन अब जो गजा में जो जंग है तो उस पर कल का स्टेटमेंट मैंने नहीं, उसमें देखें, एक सबसे पहली बात हुई कि रैक्विडिक के हवाले से जो आप बात कर रही हैं ना, उसमें जो उनकी कंपनी थी उसमें 50% शेयर और जो है वो 50% शेयर हुकूमत पाकिस्तान, वो जो है वो उसको सऊदी हुकूमत को देगी, जिसके नतीजे में तकरीबन $25 बिलियन के जो लगभग है वो पाकिस्तान को मिलेंगे। और यही वो अमाउंट है जिसका जो है वो चीफ साहब जो है वो अक्सर जिक्र भी करते हैं कि सऊदी अरब से हमें वो $25 बिलियन मिलेंगे। इसके अलावा टोक्यो यानी जापान ने, UAE ने और कतर ने, इन्होंने भी यकीन दहानी कराई कि ये हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर में तकरीबन जो है वो 70 से 80 हज़ार एकड़ जो लैंड है कल्टीवेशन के बिल्कुल पोजीशन में है, तो वो लोग खरीदेंगे। साथ ही साथ जो है वो सोलर के ऊपर जो है वो जापान वगैरह से एग्रीमेंट्स जो हैं वो इन प्रोसेस हैं। तो इन फ्यूचर SIFC की अगर मैं बात करूं तो उनका रोल बड़ा ट्मेंडस है और उसमें बहुत ज़बरदस्त तरीके से वो काम कर रहे हैं। मुझे नज़र आ रहा है कि जैसे थोड़ी सी भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हमें नज़र आती है, आप देखिएगा कि हमें बिल्कुल, और इसमें हमारा ये जितना ये डॉलर की जो शॉर्टेज हुई है, ये सारे मसले मसाइल हल हो जाएंगे। थोड़ा सा जो है वो वेट करने की जरूरत है। आई एम वेरी मच होपफुल। आपसे दो सवाल लेती हूँ, एक तो ये कि हम अपने कुदरती वसाइल से मतलब इस्तेफादा नहीं लिया हमने, उसमें हमारी अपनी कोताहियाँ भी थी और लेकिन आलमी साजिशें भी थी। इस वक्त चूंकि हम देखते हैं कि जैसे ही कोई प्रोजेक्ट बन रहा है, या CPEC को ले ले या SIFC को ले ले, सिक्योरिटी के बड़े हमें थ्रेड्स होते हैं, उसको भी हमारी अफवाज जो है बड़ी अच्छे तरीके से हैंडल भी कर रही है। पाकिस्तान बहुत सोच समझ कर अपने असासे फ़रोग करेगा जो कि मुल्की मुफाद में हो, इस मंसूबे में ये हमें सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। बिल्कुल बिल्कुल, SIFC का तो उन्होंने स्कोप अभी बड़ा एनलार्ज कर दिया, जो लास्ट मीटिंग हुई थी अगस्त में गालमन, बड़ा उसमें वाइडन कर दिया है उसको। और उसमें पहले तो था ये सिर्फ फॉरेन इन्वेस्टमेंट पे होगा, अब उन्होंने लोकल इन्वेस्टमेंट को भी उसमें इंक्लूड कर लिया है। फिर ये कि उसमें ये भी किया उन्होंने कि एक मंथली रिव्यू भी हुआ करेगा तमाम मिनिस्ट्रीज़ की परफॉर्मेंस का। फिर इसी तरीके से जो हमारे सफारत खाने हैं बाहर, वो क्या परफॉर्मेंस कर रहे हैं उसका रिव्यू भी SIFC के मैंडेट में अब उन्होंने डाल दिया है। इसी तरीके से जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है कि इन्वेस्टर में और गवर्नमेंट में अगर कोई डिस्प्यूट होता है तो उसको भी SIFC के स्कोप में उन्होंने डाल दिया। और आज सनतकारों की भी डिमांड आई है, कोई इस तरह मुतालबा है कि जी CPEC और SIFC को मर्ज कर दिया जाए। जी बिल्कुल, देखें बात यह है कि जितनी भी इस तरह की चीज़ें हैं कि जिसमें हमें प्रॉब्लम्स आ रहे थे, तो चूँकि SIFC का मतलब यह है कि उसमें एक तो उनकी है एग्जीक्यूटिव कमेटी, जिसमें एक लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक के जो साहब होंगे वो होंगे नेशनल कोऑर्डिनेटर और उनके साथ इसी तरीके से फिर जो एपिक्स कमेटी है उसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर और आर्मी चीफ हुआ करेंगे। तो इससे क्या होगा कि ये चीज़ें इंश्योर हो जाएंगी कि जो फैसले हैं, जैसे अभी हमारा जो ये पहले भी देखें ना, जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट था वो अंडर प्राइम मिनिस्टर था, अब उसी में इन्होंने ये उसमें डाल दिया एक चैप्टर SIFC का।
तो उसको कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी दिया और उसको असम्बली ने उसका बिल भी पास किया है। उसमें होता क्या था कि अगर आप फेडरल गवर्नमेंट कोई डिसीजन लेती है तो वो सूबे में जाके अटक जाता था, लेकिन अब ये होगा कि इस कंपोजिशन के तहत जो भी फैसले होंगे वो सूबे में भी जाएंगे, तो सूबे की भी नुमाइंदगी ऑलरेडी SIFC में मौजूद है। तो उसी वक्त यानी जो रियल कॉन्सेप्ट है वन विंडो का, तो उसके ऊपर फौरी डिसीजन होगा, 24, 48, 72 घंटे में डिसीजन भी होगा, अप्रूवल्स हो जाएंगी, और अगर किसी की परफॉर्मेंस अगर ठीक नहीं है तो वो उसमें बहुत रिव्यू शुक्रिया भी होगी। अकमल साहब आपका, जाहिद साहब आपका। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। जैसा कि हमने बात किया, SIFC जो है यकीनन एक इनकलाबी तस्वुर है और इस वक्त निगरान हुकूमत अस्करी क़यादत के साथ मिलकर दिलो जान के साथ जो है इस पर काम कर रही है और इसके बेहतर नताइज आने शुरू हो चुके हैं। यकीनन ये जब हम काम कर रहे हैं मुल्क की खुशहाली के लिए, तो जो पाकिस्तान मुखालिफ क़ुव्वतें हैं उनको ये बर्दाश्त नहीं होगा। तो सिक्योरिटी के जो थ्रेड्स हैं वो भी हमारे सामने हैं, इंतखाबी माहौल भी बन रहा है, इंतखाबात आने वाले हैं। जो भी हुकूमत आए वो इन तमाम इक़दामात को तसलसल के साथ जारी रखे और इकॉनमिक और सियासत को, जब जैसे कि हमने डिस्कशन किया कि उसको एक साथ लेके ना चले, सियासी मुफाद के बजाय मुल्की मुफाद के लिए सोचे, तो पाकिस्तान जल्द खुशहाल होगा। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।